بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان ایٹومک انرجی کمیشن میں نئی نوکریوں کا اعلان کیا گیا۔ ایسے دوست حضرات جو کہ پاکستان ایٹومک انرجی کمیشن میں ملازمت کرنا چاہتے ہیں وہ اس جاب کے لیے لازمی طور پر اپلائی کریں۔ ملازمتیں جو سی ہیں وہ ڈیفرنٹ پوسٹ کے اوپر اویلیبل ہیں۔ کم پڑھے لکھے افراد بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور جن کی کوالیفیکیشن اچھی خاصی ہے وہ بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ مکمل تفصیلات اور اپلائی کرنے کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر دے دیا گیا ہے۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن سے لنک لے کر آپ نے اپلائی کر لینا ہے، یا آپ نے اپنے موبائل کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ سے گوگل یا کروم کو اوپن کر لینا ہے، اور اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آپ نے سمپلی لکھنا ہے پی اے کے پاک جی او بی جاب اے ایل ای آر ٹی ایس پاک جاب الرٹس، یہ لکھ کر سرچ کرنا ہے۔ نمبر ون پہ جو ویب سائٹ آئے گی اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے پاک جاب الرٹس کے نام سے۔ کچھ اس طرح کی ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، اس کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا۔ یہاں پہ آپ نے دیکھ لینا ہے، دوسرے نمبر پہ ہوگا پاکستان ایٹومک انرجی جابس 2021، اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ تمام تر ڈیٹیل اس کی اچھے طریقے سے ریڈ آؤٹ کر لینی ہے۔ اس کو اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں اور 12 دسمبر اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو ایجوکیشن اس میں انٹرمیڈیٹ، میٹرک، بیچلرز اور ڈی اے ای ڈپلومے والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میل فیمیل بوتھ پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے واٹس ایپ پہ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور اس چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن دبا لیں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئے آپ کو فوراً سے پتہ چل سکے۔ تو اپلائی کرنے کے لیے آپ کو آپ کا اپلیکیشن فارم، قومی شناختی کارڈ، اپنے والد کا قومی شناختی کارڈ، ڈومیسائل کی کاپی، 4 عدد پاسپورٹ سائز تصاویر، اور جو جتنی بھی آپ نے ڈگری کی ہوئی ہے یا جو بھی آپ کا ایکسپیرینس ہے وہ تمام تر اوریجنل دستاویز آپ نے لے کر ان کی کاپیاں کروا کے سبمٹ کروا دینی ہے، اور ٹیسٹ اور انٹرویو کے وقت ان تمام دستاویزات کو اپنے ساتھ لے کر آنا ہے۔ ڈرائیور کی بھی جاب ہے، اور اگر کوئی ڈرائیور کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہے تو لازمی ہے کہ اس کے پاس ایچ ٹی وی اور ایل ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس ہو۔ دین اس کے بعد بات کرتے ہیں اس میں اپلائی کیسے کیا جائے گا۔ تو اپلائی کرنے کے لیے اشتہار نمبر 1 والے جون سے ہیں وہ 12 ڈیٹ تک انہوں نے اپنی اپلیکیشن کو بھیجنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور باقی جو ان سے اشتہار نمبر 2 والے ہیں، کیونکہ 2 اشتہار ہیں نیچے دیے ہوئے، وہ 5 دسمبر تک ان کو آن لائن اپلائی کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ باقی تمام ڈیٹیلز یہ اردو میں ہی آپ نے دیکھ لینی ہے۔ میں بتا دیتا ہوں ایڈریس، یہ اس ایڈریس کے اوپر آپ نے سبمٹ کروا دینا ہے۔ تو یہ افیشیل اناؤنسمنٹ آ گئی ہے، نیچے یہ والے جو ان سے ہیں پہلے یہ اناؤنسمنٹ والے، یہ اس کے نیچے ہی ان کا اپلیکیشن فارم دیا ہوا ہے، اس کو آپ نے فل اپ کرنا ہے، اور اوپر جو میں نے آپ کو تمام تر ڈاکومنٹس بتائے ان سب کو اٹیچ کر کے آپ نے سبمٹ کروا دینا ہے۔ تو یہ دوسری اناؤنسمنٹ یہ ہے، جو لوگ اس پوسٹ میں سے کسی پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ اپلیکیشن فارم اپنا سبمٹ نہیں کریں گے، بلکہ انہوں نے اس کو آن لائن کرنا ہے۔ آن لائن کرنے کے لیے آپ نے سبسکرائب ٹو اپلائی آن لائن کے اوپر کلک کر دینا ہے، اس چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے، اور پھر واپس بیک چلے جانا ہے، کیونکہ جیسے ہی کوئی اس کے اباؤٹ کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا ٹیسٹ کے متعلق یا رول نمبر سلپ کے متعلق۔ تو اپلائی ناؤ کے اوپر آپ نے پھر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پروسیڈ ٹو لاگ ان اس کو کرنا ہے آپ نے، دین یہ والی آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں سے آپ نے رجسٹر کے اوپر کلک کرنا ہے، یہاں سے اناؤنسمنٹ بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ نے اس کے لیے رجسٹر ہو جانا ہے، امید ہے آپ یہاں پہلے ہی رجسٹر ہوں گے۔ ڈائریکٹ آپ نے اس پہ اپلیکیشن فارم کو فل اپ کر دینا ہے۔ اگر کچھ بھی سمجھ نہ آئے، میری ہیلپ کی ضرورت ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے پوچھ لینا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ کوئی بھی کسی بھی قسم کی ویب سائٹ بنوانا یا سیل یا پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے لازمی طور پر کمنٹ میں یا انسٹاگرام پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔